तहज्जुद ऐसा मरहम है जिसके पास हर चोट का इलाज मौजूद है। बस तुम्हें यकीन रखना है, फिर वो ज़ख्म भी भर जाएंगे जो तुम्हें लगता है कि कभी भर नहीं सकती, और वो किस्से भी मुकम्मल हो जाएंगे जो तुम्हें लगता है कि उन्हें कोई मुकम्मल नहीं कर सकता। और मत भूलो, तुम्हारा रब सब कुछ कर सकता है, सब कुछ। जब तुम अपनी नींद कुर्बान करके उससे मुलाकात के लिए उठ खड़े होते हो, वो तुमसे पहले मुलाकात की उस जगह पर मौजूद होता है और फरिश्तों को हुक्म देता है, इंतज़ाम करो शुक्र के सिले का, तैयार रखो कुन फयकुन का तोहफ़ा। फिर फरिश्ते पूछते हैं, या अल्लाह, आज ऐसा कौन सा मेहमान आ रहा है? तो अल्लाह रश्क करता है उस जवाब पे और फरमाता है, मेरा एक बंदा थक गया है, सो वो आज मुझसे मिलने आ रहा है, मुझसे सुलह करने आ रहा है, सारी थकावटों को दूर करने आ रहा है, मुझे मनाने आ रहा है और मेरी रज़ा में राज़ी होने के लिए आ रहा है, सुनने और सुनाने के लिए आ रहा है। तहज्जुद की नमाज के लिए किसी उम्र की पाबंदी नहीं। जिसके काम रुके हो, मुश्किलात में डूबे हो, सुकून की तलाश में हो, औलाद की परेशानी हो, ये वो वक्त है जब सबकी सुनी जाती है। बस नींद की कुर्बानी देनी है और उस रब को राज़ी करने लग जाना है। वो बंदे के बहुत करीब है और करीब होकर वो हर हाजत भी सुनता है। बस अमल करना पड़ता है, कुर्बानी देनी पड़ती है, फिर सब कुछ अता हो जाता है। आपका तहज्जुद तक आना इस बात की दलील है कि आपकी दुआ कबूल की जा चुकी है। तहज्जुद के वक्त आपकी छोटी सी छोटी पुकार भी सीधा अर्श तक जाती है। जब आप अपने रब से मुखातिब होते हो तो आपका रब कहता है, मांगो, जो मांगना है मैं सुनूंगा। कौन सी फरियाद लाए हो मुझसे मांगो, मैं पूरी करूंगा। फिर जिस पल आपके हाथ अपने रब के आगे उठते हैं, आपकी ज़ुबान से निकली हर एक दुआ पर कुन कह दिया जाता है। ये न सोचो कि तहज्जुद में मांगने के बाद भी हमारी दुआ कबूल नहीं हुई। सोचो, अगर उसने दुआ कबूल करनी ही न होती तो वो तुम्हें तहज्जुद तक लाता ही क्यों? तहज्जुद में कबूल होती है हर दुआ। अगर आपके कोई काम अटके हुए हैं या परेशानियों में घिरे हुए हैं और आपको लग रहा है कि अब कुछ नहीं हो सकता, अब कोई राह नज़र नहीं आ रही, तो अब तहज्जुद शुरू कर दीजिए। माशा अल्लाह, तहज्जुद की दुआ नामुमकिन को मुमकिन करा सकती है। जो चीज़ आपको लगता है कि अब इस मसले का कोई हल नहीं, अब कुछ भी नहीं हो सकता, तो अब तहज्जुद पढ़ना शुरू कर दीजिए। फिर देखिए अल्लाह ताला कैसे गैब से आपकी मदद फरमाता है। तहज्जुद की नमाज में आपको वो सुकून मिलेगा जिसके लिए आप पूरा दिन परेशान रहती हैं ओवर थिंकिंग कर के। वो आधी रात के 10 मिनट्स आपके पूरे दिन की दवा का काम करेगी। ना कोई टेंशन आपके करीब आएंगे, न ही कोई मायूसी आपको छुएगी। तहज्जुद की कम से कम 4 रकात तो ज़रूर अदा कीजिए। 2-2 रकात करके पढ़ना शुरू कीजिए। 2 रकात नफिल की नियत कीजिए तहज्जुद की नियत से। ऐसा बोले नियत करते वक्त, फिर सना पढ़िए, फिर सूरह फातिहा और फिर कोई भी एक सूरह पढ़कर रुकू में जाए, फिर सजदा कीजिए। दोबारा खड़े होकर फिर सना पढ़िए और कोई एक सूरह, फिर रुकू और सजदा करके सलाम फेर लीजिए और 2 रकात बिल्कुल इसी तरीके से अदा कीजिए। आपको जितनी भी पढ़नी हो ऐसे ही पढ़ते जाइए 2-2 रकात करके। अब आखिर में एक तस्बीह तीसरे कलमा की पढ़ लीजिए और फिर सूरह वद्दुहा पढ़िए। फिर कुरान करीम की ये 2 पावरफुल आयत जिन्हें खुद अल्लाह ताला ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश की, इसे पढ़िए और फिर दुआ कीजिए। इंशाअल्लाह 100% दुआएं कबूल होंगी। सूरह बकर की आखिरी 2 आयत पढ़िए। अगर रास्ते बंद नज़र आ रहे हैं और कदम तहज्जुद के तरफ जा रहे हैं तो जान लो तुम्हारे रब ने तुम्हें तहज्जुद के लिए चुन लिया है। वो महज इसलिए तुम्हारी निगाहों से रास्तों को ओझल कर देता है ताकि तुम उसे मनाने तहज्जुद तक जाओ। वो चाहता है मेरा बंदा रात की खामोशी में
مجھ سے ہم کلام ہو اور میں سکون سے رات کی خاموشی میں اپنے بندے کو سن سکوں۔ فوراً تمہاری سن لیتا تو کیا تم تہجد کا مزہ چکھ پاتی، اس کی محبت کی لذت، قبولیت کی اہمیت جان پاتی۔ تہجد کا سجدہ ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتا، اور تہجد لاڈلی عبادت ہے اور اللہ کے لاڈلوں کو ہی نصیب ہوتا ہے۔ تہجد میں مانگی ہوئی دعا رد ہو جائے یہ تو سراسر ناممکن بات ہے۔ تم اسے منانے کے لیے اپنی نیند قربان کرو اور وہ نہ مانی، یہ تو ناممکن سی بات ہے۔ تہجد کی نماز اللہ نے بنائی ہی قبولیت کے لیے ہے۔ اگر کوئی دعا تمہیں تہجد تک لے گئی ہے تو جان لو تمہاری دعاؤں کی قبولیت ہو چکی ہے۔ تہجد کی نماز معاوضے کا ذریعہ ہے۔ جب تمہیں سارے راستے بند نظر آتی ہیں تب بھی وہ ایک راستہ کھولے رکھتا ہے، تہجد کا راستہ۔ تہجد تمہیں اللہ کے قریب کرنے کا ذریعہ ہے۔ تہجد تو اللہ کو حال دل سنانے کا بہترین ذریعہ ہے۔ جس کو لگ گئی ایک بار تہجد کی لگن، بس پھر اپنے رب سے ملاقات کی لگن لگ جاتی ہے۔ جس رب کے ایک حکم پر قرآن نازل ہو گیا، تمہیں کیا لگتا ہے وہ تمہارا نصیب نہیں بدل سکتا؟ وہ جو رات کو دین میں، اندھیرے کو روشنی میں بدلنے پر بھی قادر ہے، تمہیں کیا لگتا ہے وہ تمہارے دکھ کو سکھ میں نہیں بدل سکتا؟ وہ جو پتھر میں سے پانی نکال سکتا ہے، تمہیں کیا لگتا ہے وہ لا حاصل کو حاصل نہیں بدل سکتا؟ وہ جو سردی کو گرمی میں، خزاں کو بہار میں بدل سکتا ہے، تمہیں کیا لگتا ہے وہ تمہارے غم کو خوشی میں نہیں بدل سکتا؟ وہ جو مشکل آنے سے پہلے ہی ٹال دیتا ہے، تمہیں کیا لگتا ہے وہ نہیں جانتا تم کس دکھ میں ہو؟ وہ جو تمہاری گناہوں کو تمہارے چہرے پر ظاہر نہیں کرتا، کیا تمہیں لگتا ہے اس سے زیادہ کوئی تم سے پیار کر سکتا ہے؟ وہ جو تمہاری ہزاروں غلطیوں کے بعد بھی تمہیں بھوکا نہیں سلاتا، تو پھر تم نے کیسے سوچ لیا وہ تمہارے ساتھ کچھ غلط کر سکتا ہے؟ وہ رب جو تم سے سب سے زیادہ پیار کرتا ہے، وہ جو تمہیں صبر دیتا ہے، تمہیں ہمت دیتا ہے، تمہیں تہجد میں اٹھنے کی توفیق دیتا ہے، تو تم نے کیسے سوچ لیا وہ تمہارے صبر کو شکر میں نہیں بدل سکتا؟ دعائیں اللہ سے ساری باتیں منوا لیتی ہے، مگر ایسا صرف تب ہوتا ہے جب تمہاری دعائیں پر اثر ہوتی ہے، اور دعاؤں کو پر اثر تمہاری طرف اور تمہارا یقین بناتا ہے۔ معاوضے تبھی ہوتے ہیں جب تم مانگنے کے بعد انتظار کرتی ہو، جب تم بار بار جھولی پھیلا کر اللہ کو اپنے جانب متوجہ کرتی ہو اور کہتی ہو، اللہ سنیے نا، میں بے بس ہوں، آپ کی مدد کی منتظر ہوں۔ پھر تمہارے صبر کی شدت سے تمہاری فریاد 7ویں آسمان تک لے جاتی ہے، اور وہ دور 7 آسمانوں کے پار سے قدرتوں کا حاکم کی آواز آتی ہے، کن ہو جا فیکن، پر ساری چیزیں ہو جاتی ہے۔ یہ ایک دعا سے آزمائش معجزوں میں بدل جاتی ہے۔ جب دل میں خیال ڈالنے والا بھی اللہ ہے تو مقدر میں لکھے گا بھی وہی۔ جب آزمائش دینے والا اللہ ہے تو آزمائش سے نکالے گا بھی وہی۔ جس نے راستوں کو دشوار کر کے تمہیں دکھایا ہے، منزل کو حسین بنائے گا بھی وہی۔ جس نے تمہارے دل کو آج صبر کرنا سکھا دیا تو صبر کے انعام سے نوازے گا بھی وہی۔ جس نے دعا مانگنے کی توفیق دی تو اس دعا کو قبول کرے گا بھی وہی۔ جس نے تہجد کا سجدہ نصیب کیا تو نصیب کو 4 چاند لگائے گا بھی وہی۔ جس نے تمہارا نصیب لکھ دیا ہے، دعا سے نصیب کو تمہاری مرضی سے بدلے گا بھی وہی۔ جس نے لاکھ دشواریوں کے بعد بھی خیال دل سے نہیں نکلنے دیا، اس دعا پر کن کی مہر لگائے گا بھی وہی۔ سنو، تمہارے چاہے جانے سے پہلے ہی اللہ کا چاہا جانا آتا ہے، کیونکہ تم تو چاہ بھی نہیں سکتی جب تک اللہ نہ چاہے، تو پھر تم نے یہ کیسے سوچ لیا کہ وہ تمہاری چاہ کو اپنی چاہ میں نہیں بدلے گا؟ سنو، بس اگر وہ تمہارے طے شدہ وقت پر تمہاری دعاؤں کا جواب نہیں دے رہا تو وہ تمہیں بار بار سننا چاہتا ہے، کیونکہ اسے تمہاری پکار کا انداز پسند آ گیا ہے۔ اسے تو بھا گیا ہے تمہارا یوں تڑپتی ہوئی دعاؤں کو اس کے عرش کی جانب کامل یقین کی ہمراہ آنکھوں سے ٹوٹ کر بے اختیار گرنے والے شفاف موتیوں میں قید کرتے ہوئے روا کرنا۔ اللہ پر کامل یقین مخلص دل کی طرف
اور مضبوط توکل کی ہمراہی تو دعائے قبولیت کے تمام حدوں کو پار کرتے ہوئے موضوع کے حصار میں قدم جماتی ہے۔